جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ مشاعرہ منسوب ہے جشن ہندوستان سے، یعنی کہ 26 جنوری، 26 جنوری کو ہمارے جو دستور نافذ ہوا، دستور عمل میں آیا، اور اس دستور میں یہ شامل ہے کہ ہندوستان کا ہر فرد قانون کی نظر میں برابر ہے، ہے اس دستور میں یہ شامل ہے کہ ہندوستان کا ہر شخص مذہبی طور سے آزاد ہے، وہ پوری آزادی کے ساتھ کسی بھی مذہب کو اپنا سکتا ہے اور اس پر عمل کر سکتا ہے۔ اس دستور میں یہ شامل ہے کہ ہندوستان کے ہر شخص کو اپنے ادھار خیال کی آزادی ہو۔ لیکن آج جو صورتحال ہمارے اپنے سامنے ہے، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے ججوں سے بھی بولنے کا حق چھینا جا رہا ہے، ان کے لبے اظہار پر بھی پابندی عائد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے جج خود انصاف حاصل کرنے کے لیے احتجاج کرنے پر مجبور ہے، گویا انصاف انصاف کو پکار رہا ہے۔ شاید انہی حالات کے لیے شاعر نے کہا تھا کہ ایسے دستور کو، صلح کے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، ایسے دستور کو، صلح کے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، ظلم کی رات کو، جہل کی بات کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، میں بھی خائف نہیں تخت رائے سے، میں بھی منصور ہوں کہتو دیار سے، کیوں ڈراتے ہو زندہ کی دیوار سے، کیوں ڈراتے ہو جیلوں کی دیوار سے، کیوں ڈراتے ہو ترشول تلوار سے، ظلم کی رات کو، جہل کی بات کو میں نہیں جانتا، میں نہیں مانتا۔ آئیے اسی لہجے کا ایک شاعر آپ کے خیال میں پیش کرنا چاہتا ہوں، جو حکومت وقتوں سے آنکھوں میں آگے ڈال کر بات کرنے کا فن جانتا ہے۔ میری مراد ہے علی جناب جمیل ازرق صاحب سے، اس امید پر کہ انشاءاللہ یہاں سے مشاعرہ مشاعرہ بن جائے گا۔ تو زور تالیوں سے بات کیجیے علی جناب جمیل ازرق صاحب۔ السلام علیکم۔ محترم انور جلال پوری صاحب کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، اور قوم کے قائد کا خطاب ملا جمال بھائی کو مبارکباد دیتے ہیں۔ آپ لوگ مجھے تالیوں سے اجازت دے دیں، میں شروع کروں۔ دیکھتا ہوں وہی ساکنہ کا والے ہیں یا کچھ بدلے ہوئے لوگ ہیں۔ عرض کیا ہے کہ ہمارے واسطے انصاف والا بھیج دے مولا، ہمارے واسطے انصاف والا بھیج دے مولا، اندھیروں میں گھرے ہیں ہم اجالا بھیج دے مولا، اندھیروں میں گھرے ہیں ہم اجالا بھیج دے مولا، زمین کو پھر ضرورت ہے کسی ایمان والے کی، عمر فاروق سا کوئی جیالا بھیج دے مولا، زمین کو پھر ضرورت ہے کسی ایمان والے کی، عمر فاروق سا کوئی جیالا بھیج دے مولا۔ بہت بہت شکریہ دوستو، مجھے بنگلور سے تشریف لائے الحاج بابا جی نے بھی دعائیں دی۔ دوستو آج آپ کے بیچ آنے کے لائق ہوا ہوں، تو یہ بابا جی کی دین ہے، انہوں نے بڑی محنت کی ہے میرے لیے۔ جو ہم نے تم کو دی ہے اسی سوغات میں رہو، جو ہم نے تم کو دی ہے اسی سوغات میں رہو، خیرات والے لوگ ہو خیرات میں رہو، خیرات والے لوگ ہو خیرات میں رہو، ہم ضد پہ آ گئے تو سنبھل ہی نہ پاؤ گے، ہر زندگی سے پیار تو آپ میں رہو، ہم ضد پہ آ گئے تو سنبھل ہی نہ پاؤ گے، ہے زندگی سے پیار تو اوقات میں رہو، ہمارے خون کے ہر قطرے میں سچائی شامل ہے، ہمارے خون کے ہر قطرے میں سچائی شامل ہے، یہ کس نے کہہ دیا تم سے وفاداری نہیں کرتے، یہ کس نے کہہ دیا تم سے وفاداری نہیں کرتے، کبھی فرصت ملے تو آزما کر دیکھ لینا تم محمد والے دشمن سے بھی غداری نہیں کرتے۔ بہت بہت شکریہ۔ میں جا تھوڑی رہا تھا، جا کے دیکھ رہا تھا آپ سننا چاہتے ہیں یا نہیں۔
हमको हर हाल में जीने का हुनर आता है, जिंदगी का भी मेयार बढ़ा देते हैं। गलत अंदाज निगाहों से न देखो, हम तो बहते दरिया पे भी तस्वीर बना देते हैं। आइए एक नज्म सुनाता हूँ, नज्म का उन्वान है मुसलमान और आतंकवाद। चंद शेर सुनाते हैं नज्म के। अब जो हालात हैं ऐसे कभी हालात न थे, अब जो हालात हैं ऐसे कभी हालात न थे, जहन में परा इतने गंदे ख्यालात न थे। दूध की नहरें बहा करती थी चारों जानिब, शम्मे उल्फत की जला करती थी चारों जानिब। पहले हर सिंत वतन में थी मसरत की बहार, पहले सब खुश थे हर एक दिन को मैसर था करार। धीरे धीरे वो बहारों का समा कहां जाता रहा, राहते जिसमें थी वो दौर कहां जाता रहा। अपनी कोताही वो गफलत का नतीजा ये है, अपनी हद दर्जा शराफत का नतीजा ये है। आंधियां जुल्म की चलने लगी शहरों शहरों, नदियां खून की उबलने लगी शहरों शहरों। हर तरफ फैल गए मुल्क में आतंकवादी, देखते देखते इंसान की हुई बर्बादी। मुंबई हो कि कश्मीर वो अयोध्या जयपुर, देश भर के लिए आतंकवाद हुआ है नासूर। मुल्क की एकता जालिम ने कुचल डाले कहीं, अपने असलाब की अजमत ना मसल डाले कहीं। आओ ये अहद करें ये खाएं कसमें, देश से अपने मिटाएंगे जुलू की रस्में। अब न हालात की जद में होगा कोई मजबूर, अब किसी मांग से भी लेने नहीं देंगे सिंदूर। हमको गद्दार जो कहते हैं बता दो उनको, और तारीख का आईना दिखा दो उनको। जब भी देश पर कोई वक्त आया तो जा हमने दी, जब भी दंगा हुआ तहरीके अमा हमने दी। आज भी सीने में अपने हैं हमीदी जज्बा, आज भी देश की शान हमी से है जिंदा। हम मुसलमान ईमान के रखवाले हैं, सर से बांधे हैं कफन देश के मतवाले हैं। हमको आता ही नहीं भारत से बगावत करना, अपना ईमान वतन से है मोहब्बत करना। हम जो मुसलमान है वो खूंखार नहीं हो सकता, मुल्क और कौम का गद्दार नहीं हो सकता।